नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व इन तुअद्दू निअमतल्लाहि ला तुहसूहा। अल्लाह तबारक व तआला की नेमतें बेशुमार हैं जिनको अहाता ख्याल में लाना मुमकिन नहीं है। और मैं अल्हम्दुलिल्लाह महजूज हो रहा था महफिल से, नात खानी से, और 10 मिनट के लिए इंशाअल्लाह कुछ मेरे महसूसात हैं, मैं वो पेश करके उसके बाद इजाज़त लूँगा। तकरीर मुझे ना तो आती है और ना मेरा फ़न खिताबत से कोई दूर दूर का कोई साथ है। मैं एक दरगाह का फ़कीर हूँ और जिस दरगाह का नाम आला हज़रत गंज करम रहमतुल्लाह अलैह है, और आला हज़रत गंज करम रहमतुल्लाह अलैह इतनी मुमताज़ शख्सियत हैं, इतनी बुजुर्ग व बरतर शख्सियत हैं। और आपका एक खासा ये भी था कि आपने नात खानों की बड़ी पजीराई फरमाई और ख़ास उन पे दस्ते शफ़क़त फरमाते थे। मैं एक या दो वाक़े बयान करके उसके बाद ख़त्म कर दूँगा। इसी हवाले से पहली बात, एक शायर थे, उनका नाम था असगर अली असगर, मशहूर नात वो शायर थे। हज़रत साहब देखें, हर सू के में भी नम, रुखे दिलदार में भी नम। ये नात खानी की महफिल है और सरकार के आशिकों की महफिल है, लेकिन मेरे इश्क का ये तकाजा है कि मैं जिधर देखता हूं मुझे आला हजरत गंजे करम, हजरत करमा वाला की सूरत नजर आती है। और मेरी मोहब्बत का ये तकाजा है कि मैं आपका जिक्र जरूर करूं। और आप आले रसूल हैं, आपके जिस्म में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खून है, और आपने ये फरमाया बबांगे दोहल कि मेरी नस्ल में कोई फर्क नहीं आया। तो आज उन्हीं का दामन को थाम के मैं ये अर्ज करता हूं कि हमें तो हज़रत साहब के अलावा कोई सूझता ही नहीं, कुछ नजर ही नहीं आता, कोई कौन है हम जानते नहीं। आला हजरत रहमतुल्लाह अलैह असगर अली असगर, आप फरमाते थे कि कोई बुजुर्ग ऐसे होते हैं जिन्हें कभी कभार नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत होती है, हज़ूरी होती है। कुछ ऐसे होते हैं जिन्हें साल में, कुछ ऐसे होते हैं जिन्हें हर महीने भी होती है, और कुछ ऐसे होते हैं जो हर रात हुजूर की कचहरी में होते हैं। और फिर सरकार ने अपने खास अंदाज से अपना नाम लिया, फरमाया कुछ ऐसे होते हैं जिनका हाथ हर वक्त हुजूर के हाथ, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में होता है। अपनी तरफ इशारा नहीं किया। एक ये वाकया की तमीज़ है। 10 मिनट है तो खत्म करना। आपने फरमाया कि असगर अली असगर हजूर मियां शेर मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह, आपका उर्स था और वो क्लीन शेव था, दाढ़ी नहीं थी उसकी, बिल्कुल सिरे से, ना दाढ़ी थी ना मूछें थी। वो आया और आके कहने लगा कि हजूर मैंने नात पढ़नी। वहां पे हजूर हजरत गुलामुल्लाह सानी लासानी रहमतुल्लाह अलैह तशरीफ फरमाते, और शरफपुर शरीफ का स्टेज बड़ा सख्त है अभी तक, माबामदिल्ला। आप फरमाने लगे, देखें आप नात नहीं पढ़ सकते हैं, उसकी वजह यह है कि आपके मुंह पे दाढ़ी नहीं है, सुन्नत पाक नहीं। अब इतनी बात करनी थी कि उसको रिकत बड़ी तारीफ, रोने लगा, इंतहाई गिरिया में चला गया। हजरत साहब पाक रहमतुल्लाह अलैह ने बुलाया, कहा इधर आओ। पास आ गया, फरमाने लगे असगर अली वादा करता है अगर नात की इजाजत मिल जाए आगे से दाढ़ी रख लेगा। वो कहता है हजूर मुझे एक दफा नात पढ़ लेने दे, मैं आगे से दाढ़ी रख लूंगा। आप जाके कहने लगे हजरत साहब जी इन नात पढ़ लेने दो। हुजूर गुलामुल्लाह सानी लसानी रहमतुल्लाह अलैह ने मुड़ के देखा और कहा शाह साहब तो अंत पता है इथों का की तरीका है। फरमाया हजरत साहब की नात पढ़ लेने दो, मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इजाजत लै दी। हर चू के में भी नम, रुखे दिलदार में भी नम। हजरत साहब के हाथ हर वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में रहते थे। और आपकी शख्सियत ये थी,
آپ کی شخصیت یہ تھی کہ آپ غوث زمان تھے، اور یہ بات میں انتہائی ذمہ داری سے کہتا ہوں، اور اس کی مولانا محمد شفیع اقاڑوی رحمۃ اللہ علیہ اس کی تصدیق کرتے رہے، اس بات کی تصدیق کرتے رہے۔ اعلیٰ حضرت گنج کرم غوث زمان تھے، اور وہ میں اپنے پیر کا ذکر نہ کروں تو کس کا ذکر کروں؟ ایک نعت خان آپ کے پاس آ گیا، نعت بڑی لکھتا تھا اور آپ سے متقد تھا، اور کہنے لگا کہ حضور ہمارے گاؤں میں کچھ دوسرے مسلک والوں کی مسجد ہے، اور وہ مسجد زرار ہے، اس میں نماز نہیں ہوتی۔ گاؤں والے کہنے لگے کہ یہ مسئلہ تو ہماری مسجد میں نماز ہوتی ہے، اس نے کہا نہیں ہوتی۔ انہوں نے کہا فیصلہ جو ہے وہ حضرت صاحب سے کروا لیتے ہیں۔ حضرت صاحب کرم والے کے پاس اعلیٰ حضرت جلوہ فروز تھے، حضرت کرم والا شریف میں تو وہ آئے، ان کا نام تھا حاجی یوسف علی نگینہ صاحب، نعت گو شاعر تھے، وہ عالم بھی تھے۔ تو وہ کہنے لگے حضور یہ فیصلہ ہے کہ نماز تو وہ مسجد زرار ہے، وہاں نماز نہیں ہوتی۔ حضرت صاحب کی مسئلہ تھے، حضرت صاحب جانتے تھے۔ آپ نے فرمایا مولوی جی نماز سے روڑیاں تو بھی ہو جاتی ہے، تو مسجد زرار کوئی سی جڑی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمنوں نے آپ دے اتھے بنائی سی، اور تو کوئی دوسری مسجد زرار نہیں۔ حاجی صاحب کو بڑی ٹھیس لگی۔ علماء جو ہے نا وہ بڑا وہ ہوتا ہے، بس وہ بڑا وہ طبیعت میں وہ ایک آ جاتا ہے اسلام میں، اور جب ہوتی ہیں تو بس وہ تکبر۔ تو کہنے لگے کہ نہیں، بات یہ ہے کہ حضرت صاحب کا نا ظاہری علم کم ہے۔ کچھ دیر رہے، پھر اس کے بعد طبیعت بے چین ہوئی، دوبارہ تشریف لائے، حضرت صاحب کے پاس بیٹھے، حضرت صاحب کہنے لگے، حضرت صاحب نے فرمایا حاجی جی کو نعت یاد کیتی ہے؟ جی حضور۔ فرمایا سناؤ۔ حاجی صاحب کھڑے ہوئے، کہنے لگے جتھے سونا پب رکھدا اتھے اگدا سرو دا بوٹا۔ حضرت صاحب فرمانے لگے حاجی دا کی مطلب ہے؟ حضور دا مطلب ہے کہ حضور جانے کائنات نے، جوہر کائنات نے۔ آپ فرمایا حاجی جی جانے کائنات، جوہر کائنات ممکنات وچ ہوندا ہے، ممکنات فنا فی اللہ وچ ہوندی ہے۔ حضور دی شان تے بقا باللہ تو بھی کتے اوتے بھی کوئی گل کرو۔ سبحان اللہ۔ وہ سب جو علم تھا وہ حاجی صاحب کا وہ بالکل برباد، اور آپ کے قدموں میں گر گئے، اور کہنے لگے کہ حضرت صاحب گنجے کرم گنجے کرم ہے۔ تو الحمدللہ آج کی جو محفل ہے، یہ جو بوٹا ہے، اس کی بھی شاخیں، اس کی بھی جڑیں کہیں نہ کہیں سے جا کے اعلیٰ حضرت گنجے کرم سے ملتی ہیں۔ یہ ہمارے ساتھ میرے بھائی شیخ القرآن رحمۃ اللہ علیہ مولانا غلام علی اقاڑوی صاحب کے صاحبزادے مولانا فضل الرحمان صاحب بیٹھے ہیں۔ کسی کو پیر نہیں مانتے تھے، لیکن حضرت صاحب کے پاس ایسے جاتے تھے، کیا بات ہے۔ مولانا غلام علی صاحب کی عادت تھی، وہ کسی کو پیر نہیں مانتے تھے، لیکن حضرت صاحب کے پاس آپ کا وصال ہوا، اعتکاف کو توڑ کے چلے گئے تھے۔ حضرت صاحب کی شان ورال بنا تھی۔ اور آج میں دوسری دفعہ مجھے دعوت ہمارے بھائی معزز حامد ربانی صاحب نے مجھے دی ہے۔ پہلی دفعہ بھی انہوں نے بلایا تھا، میں حاضر ہوا، اور اس دفعہ بھی بلایا ہے تو میں سر کے بل آیا، سر کے بل آیا۔ اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ٹیم کیسے بنتی ہے جب مشترکہ مقصد ہے، اور مقصد ہمارا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی ہے۔ اور اگر یہ مقصد مشترکہ ہے تو اجتماع ہوتے رہیں گے انشاءاللہ۔ کوئی اکارے سے آ جائے گا، کوئی کراچی سے وہاں چلا جائے گا، اجتماع ہوتے رہیں گے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ یہی مقصد ہماری جان پہچان کا رکھے۔ اور یہ بڑے فیاض ہیں اور بڑے سخی ہیں، اور بڑی سخاوت اور مہربانی انہوں نے میرے پہ بھی کی ہے۔ آج میں اس کا جو ہے وہ شکر ادا نہیں کر سکتا، اس کے آگے مجھے کہنے کی جو جسارت نہیں۔ آج لاہ عمل جو تھا، میں تو عرض کرتا رہتا ہوں، آج میں وہاں جب ڈاکٹر جمیل صاحب کے وہاں پہ تھا محفل میں، تو میں نے کہا دیکھیں گفتگو دو طرح کی کرتا ہوں، یا تو محسوسات ہوتا ہے یا لاہ عمل ہوتا ہے۔ کسی ایکشن کا کوئی پلان ہوتا ہے یا کوئی محسوسات ہوتی ہیں، تو وہاں پہ جو تھا وہ لاہ عمل پیش کر رہا تھا خانقاہی نظام کا۔ حضور چشتی صاحب کے ارشاد معروضات کے مطابق کہ خانقاہ کیسی ہونی چاہیے اور کیسی، اور زوال اور کیسی دوبارہ سے نکلے گی، اور یہاں پہ محسوسات ہیں۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس اتحاد پہ، اس مقصد پہ ہمیں قائم و دائم رکھے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی سے سرفراز رہیں، اور غیروں کے شر سے ہم محفوظ رہیں۔ کیونکہ آج کل عجیب بات ہے،
ہے اہل دل کے لیے اب یہ نظم بست و کشاد کے سنگ و خشت مقید ہیں اور سگازات. حالات بڑے خراب ہیں. حق کو باطل کر کے بتایا جا رہا ہے، باطل کو حق کر کے بتایا جا رہا ہے، اور لیکن یہ سنگتیں رہیں اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پروانے یوں ہی جگمگاتے رہیں اور اسی طرح سے یہ محفلیں سجتی رہیں. اور اسی شعر پہ میں اختتام کرتا ہوں، چونکہ وہ اویس صاحب کی طرح تو پڑھ نہیں سکتے، ویسی تو آواز نہیں کہ واہ کیا کہنا تیرا اے آخری پیغامبر، حشر تک تالے رہے گی تیرے جلووں کی سحر. تو نے ثابت کر دیا اے ہادی نوع بشر، مرد یوں مہریں لگاتے ہیں جبین وقت پر، کروٹیں دنیا کی تیرا کسر ڈھا سکتی نہیں اور آندیاں تیرے چراغوں کو بجھا سکتی. وما علینا